नाज़रीन, हमें ज्वाइन किया है मारूफ तजिया नगार जनाब मोहसिन बेग साहब। थैंक यू वेरी मच बेग साहब आपके वक्त के लिए। हजूर मैं स्ट्रेट आता हूँ। ये यूँ लगता है कि मामला जो है वो खुल के सामने आ गया। कल जब हमने देखा एक वाक़या होता है किसी बड़े बड़े होटल की चौखट पर जनाब हनीफ अब्बासी साहब के माबैन और जनाब, तो ये कहीं कोई काम सेटल होता नज़र नहीं आता। और इसके बाद मैं आपसे ये जो फैसला मुअत्तल हुआ है KPK हाई कोर्ट का, उस पर भी बात करूंगा, उसके क्या नताइज होंगे। मगर फर्स्ट दिस वन, ये जो उन्होंने आज खुद जिक्र कर दिया फॉर्म 47 का हमारे साबिक निगरान वज़ीर आज़म ने। बेग साहब बहुत शुक्रिया काजी साहब। बेसिकली जब आपको खुद कभी ज़िंदगी में मेरिट पे ना आए हो और आप ख़ासकर किसी जगह के ख़ास मुलाज़म भी हों और फिर आप किसी ऐसी ओहदे पे आ जाएं जो आप डिज़र्व ना करते हो, तो आपको सब लोगों पे ऐब ही नज़र आता है। अब जो बात हनीफ अब्बासी साहब ने कही और जो मीडिया में गंदम स्कैंडल है और जैसे सबको पता है कि किस तरीके के किक बैक्स का जिक्र किया जा रहा है, ऐसे में आप दूसरों को बजाय इसके कि आप अपनी गलती या अपनी सफाई में कुछ कहें, आप दूसरों के ऐब निकालना शुरू करते हैं या उनको ताने देते हैं कि भाई आप तो फलां, आपने भी फलां काम किया था। मैं ये समझता हूँ, अभी मुझे पता है कि काजी साहब उस स्कैंडल का, उसके पीछे जो लोग इन्वॉल्व हैं वो आज भी इक़्तिदार के ऐवानों में काफ़ी ऊंची जगह बैठे हुए हैं। वो नहीं चाहेंगे कि कोई इन्वेस्टिगेशन हो, कोई कमीशन। यहाँ कमीशनों का हाल तो आपने देख ही लिया क्या होता है। आज सुप्रीम कोर्ट में भी फैज़ाबाद धरना कमीशन का जो रिजल्ट निकला है वो आपके सामने, और काजी फाइज ईसा साहब ने कहा कि ये तो लग रहा है कि जो जिस पे इल्ज़ाम था उसी को बरी करवाने की सारी कोशिशें हैं। तो अभी भी कमीशन का कुछ नहीं होगा। दे आर वेरी पावरफुल। माल खा गए, हजम कर गए, लोग उनको बचाने के लिए मैदान में उतर आए हैं। लेकिन इंसान का जो छोटापन है वो जाहिर करता है कि यहाँ बड़े ओहदों पे बहुत ही छोटे लोगों को स्पेशली इसीलिए बिठाया जाता है कि उनको फिर आगे लगा के माल कमाया जा सके। अच्छा बेग साहब, यानी एक तो मैं जो समझा हूँ कि एक जो राय दे रहे थे साबिक निगरान वज़ीर आज़म के, परहैप्स इट वाज डन इन गुड विद गुड इंटेंशन, ऑनेस्ट मिस्टेक जिसे हम कहते हैं, मगर आपकी राय ये है कि नहीं, आप जानते हैं उन लोगों को हु मेड रिपोर्टेडली बिलियंस आउट ऑफ दैट। तो ये एक, और इसमें खुद प्राइम मिनिस्टर भी कह रहे हैं कि उनके होते हुए भी तो गंदम आई गालबन 100 बिलियन की, इफ आई एम नॉट रॉन्ग या नाइट, तो वो उनको भी पता नहीं चला कि ये क्या हो रहा है। बेग साहब देखिए, वो पहले से ऑर्डर प्लेस हुए थे और ऑर्डर्स भी जो उस रिपोर्ट में भी लिखा गया है, वो कमाल ये है कि जहाँ से गंदम यूक्रेन से मंगवाई जाए वो 20 से 25 दिन के दरमियान टाइम लगता है अगर ऑर्डर प्लेस करें और शिप को आने में। लेकिन जैसे ही ऑर्डर प्लेस हुआ 8वें दिन शिप जो है वो पोर्ट पे लग गया। इसका मतलब है कि हर चीज़ प्री प्लान और शिप कहीं नज़दीक ही खड़ा था। तो ये ब्यूरोक्रेसी से लेके और जो हमारे सियासतदान हैं, ये सारे मिलके ही ये काम हो सकता है, अकेले तो नहीं। और फिर अगर इस किस्म की जब चीज़ें होती हैं और मुल्क आजकल जिस क्राइसिस में और जिस तबाही के दहाने पे हम खड़े हैं, और उसके बावजूद भी आप कहेंगे ये दो बंदे कभी कमीशन में पेश नहीं होंगे जिनका नाम चल रहा है, तो इस मुल्क का आज आप कहें जी इन्वेस्टर आ रहा है, बहुत बेहतरी होगी, ये होगा वो होगा, झूठे दावे और झूठी तसल्लियाँ और गैर मुंतखब लोगों को जब आप चेज़ों पे बिठा के ये काम करवाते हैं, तो इस मुल्क की बेहतरी कैसे हो सकती है, इस अवाम की बेहतरी कैसे हो सकती है। वही स्टेटस को जो आज से पहले था वही आज भी है और मुझे लगता है वही फ्यूचर में भी होगा। लेकिन बेग साहब, आप एक बात जो कर रहे हैं जो कि ज़ाहिर है हमें शायद हो तो सच ही, मगर बाद सच कड़वे बड़े होते हैं, यानी गोया आप समझते हैं कि इसकी कोई एक फेयर इन्वेस्टिगेशन होती नज़र नहीं आती आपको, बिकॉज रिपोर्टेडली दोज हु आर इन्वॉल्व्ड आर वेरी वेरी हाई अप्स। एम आई राइट सर? यस, यू आर एग्जैक्टली राइट। और आई एम टेलिंग यू द सेम थिंग कि कोई कमीशन नहीं होगा। अगर किसी को सजा है तो वो छोटा मोटा कोई होगा। जिन जो फैसला साज हैं या जिनके डिसीजन पे ये सारा काम हुआ है, ये जिनकी मिली भगत से काम हुआ है, आप देख लीजिए कि फ्यूचर में आप भी यहीं पे हैं और मैं भी पाकिस्तान में ही हूँ।
میرا نہیں خیال ان کو کبھی بلا کے پوچھا بھی جائے گا اور ہیش اپ کر دیا جائے گا یہ پہلے کی طرف. مگر بیگ صاحب اس کا ایک اور بھی تو امپلیکیشن ہے. تمام کسان اور جتنے بھی ان کی باڈیز ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ جناب ہم آئندہ گندم جو ہے وہ نہیں اگائیں گے یا کم اگائیں گے یا اس سے ہم توبہ کریں گے. تو یہ تو اگلا وی آر کریٹنگ اندر کرائسس اگلی فصل تک. دیکھیے میں پہلے بھی یہ کرائسس جب ہوا تو 2000 روپے سپورٹ پرائز تھی. میں نے کہا جی آپ اس کو کم سے کم 2500 لے جائیں. اس کا فرق کیا ہے کہ یہ جو 2500 روپے ہیں ڈالرز نہیں ہے, آپ یوکرین کو ڈالرز دے رہے ہیں اور یہ پاکستانی روپے ہیں اور ہماری اکانومی میں ری ایڈجسٹ ہو جائیں گے. جو بھی کسان پیسے لے گا وہ ری انویسٹ یا اسی ملک کی اکانومی میں واپس انویسٹ کرے گا اور اپنے ہی کسان کو دینے ہیں, یوکرین کے کسان کو فائدہ نہیں دینا. لیکن یہ بار بار یوکرین کے کسان کو یا کسی اور ملک کے کسان کو اس لیے پیسے دیتے ہیں کہ اس کے اندر ان کا اپنے کک بیک بہت زیادہ ہے. یہ اپنے کک بیک کی فکر کرتے ہیں, لوگ بھوکے مر جائیں, دے ڈونٹ کیئر, کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس عوام کے اندر سے نہیں ہیں, ہم ابو ہیں ان سے. یہی حکمرانوں کا پرابلم ہے کیونکہ یہ حکمران کریٹ کیے گئے, یہ ان کو بنایا جاتا ہے, پھر کرسی پہ بٹھایا جاتا ہے, پھر اس قسم کے فیصلے لیے جاتے ہیں. ایک کمنٹ میں مجھے اور چاہیے, ہمارے محترم جو محسن نقوی صاحب کا ایک شارٹ میں سنواتا ہوں آپ کو, وزیر داخلہ, اس پہ آپ کا کمنٹ لیتا ہوں, جلدی سے سنائیں جی. پنجاب گورنمنٹ کسانوں سے گندم خریدتی ہے نہ کہ باہر کے ملکوں سے. پنجاب ایک اپنا کوٹا مقرر کرتا ہے کہ ہم نے اتنا خریدنا ہے, وہ ہر گورنمنٹ ڈیسائیڈ کرتی ہے. پورے ملک میں گندم کتنی چاہیے, کتنا آنا چاہیے, کتنا باہر سے آنا ہے, کتنا پاکستان میں اسٹاک موجود ہے, وہ فیڈرل گورنمنٹ ڈیسائیڈ کرتی ہے. لوگوں کی خواہش ضرور ہے کہ میرے اوپر کوئی نہ کوئی انکوائری ہو جائے, لیکن اللہ کا شکر ہے کوئی 1% بھی ایسا کام نہیں کیا ہے. ٹیم ایسی تھی کہ کہیں پہ بھی کوئی چیز. جی بیگ صاحب وہ کہہ رہے ہیں لوگوں کی خواہش ہے کہ میرے اوپر کچھ ایسا ہو, اور اس کی تردید بھی بعض چینل میں آتی رہی ہے. بیگ صاحب دیکھیں وہ جو بات کہہ رہے ہیں اس میں کہاں تک سچائی ہے میں اس پہ بات نہیں کرتا. اگر وہ کلیئر ہیں یا جو وہ بات کہہ رہے ہیں وہ واقعی سچ ہے, لیکن اگر محسن نقوی صاحب نے یا کاکڑ صاحب نے یا کسی اور صاحب نے یہ کام نہیں کیا تو پھر قاضی صاحب آپ نے اور میں نے کیا ہوگا. یہ سارا کام تو پھر کسی نے تو کیا ہے نا, اور کسی کے کہنے پہ کیا ہے. اتھارٹی جو ذمہ داری ہے, جب آپ سارا کریڈٹ حکومتوں میں بیٹھ کے خود لیتے ہیں تو ڈسکریڈٹ کیا ہمارے حصے میں اور آپ کے حصے میں آئے گا. مطلب آپ کہتے ہیں کہ میرے پہ انکوائری, بھائی آپ آسمان سے اترے ہیں, آپ کلیئر کریں کہ آپ نے کیا کیا ہے. آپ کے حکومت اگر آپ نے نہیں کیا تو واللہ عالم آپ کو کون پوچھ سکتا ہے. لیکن یہ اتنا ہنس کے کہہ دینا کہ جی میرے پہ تو کوئی انکوائری نہیں ہے, ایسا تو نہیں ہونا چاہیے نا. آخر کسی نے تو کچھ کیا ہے نا, کہ اگر کچھ نہیں ہے تو یہ شور کس چیز کا ہے. دوسرا بیگ صاحب لاسٹ کویسچن کوئکلی یہ فرمائیے گا کہ یہ بات کرنی بھی کاکڑ صاحب کے لیے مناسب تو نہیں تھی. ٹینٹاماؤنٹ ٹو جسے کہتے ہیں کنفیشن بن جاتا ہے. ارے بھائی آپ کے تو ذمہ داری تھی اس سلیکشن کو درست کروانا. بیگ صاحب جی میں اس پہ کیا کہوں. ایک دیکھیں یہ چیئرز جو ہے نا ان کی اتنی بے توقیری کر دی گئی ہے اس ملک میں کہ ایسے ایسے لوگوں کو بٹھا کے ایسی چیئرز پہ بٹھا دیا گیا کہ ان عہدوں کی, ان چیئرز کی وقت ہی ختم ہو گئی. وہ یہ بات اس نے جو کی ہے فارم 47 یا 45 کی, یہ اتنا چھوٹا پنا انہوں نے اپنا دکھایا ہے. یہ لگتا تھا کہ یہ شاید کونسلر لیول کا بھی بندہ نہیں تھا جس کو آپ نے پرائم منسٹر بنا دیا, اور بنانے والوں کا قصور آپ دیکھ لیجئے, وہ آرام سے بیٹھے ہیں. یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اور اس بندے کو جو حنیف عباسی صاحب کو اس نے فرمایا ہے, میں سمجھتا ہوں حنیف عباسی صاحب نے, ان کے پاس پوری معلومات ہوں گی تو انہوں نے اتنے بڑے شیور ہو کے کہا کہ آپ چور بھی ہیں اور آپ نے کمیشن بھی کھایا ہے, اور وہ آنے والے دنوں میں یہ ہو سکتا ہے. صاحب آپ کو لگتا ہے کہ یہ کام آگے بڑھے گا یا یہ انکوائریاں شروع ہوں گی اور خوب خاک اچھلے گی اور کیچڑ اچھلے گا؟ سر میں بتا رہا ہوں کہ جو ان کے ہینڈلرز ہوتے ہیں وہ کبھی یہ انکوائریز اور کمیشن میں نہیں ان کو آنے دیں گے, اور اس کمیشن یا انکوائری کا کچھ بھی نہیں بنے گا. یہ عوام کا مال تھا, آج سے پہلے بھی لوگوں نے کھایا, ابھی بھی کھا رہے ہیں. یہ وہی ملک ہے جس کو نوچ نوچ کے ان لوگوں نے کھایا اور اس ملک کو اس انجام تک پہنچا دیا.
کچھ نہیں ہوگا. کوئی انکوائری میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں, لائیے. کرے گا کون ان کے خلاف؟